بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه اثنتي عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم وذللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. موسى علیہ السلام کی قوم میں ایسے لوگ بھی تھے، ایک جماعت ایسی بھی تھی، امت میں ایک جماعت ایسی بھی تھی، یهدون بالحق، جو حق کے مطابق ہدایت کرتے تھے، حق کی بات کرتے تھے، اللہ و اللہ کے نبی کی بات کو جیسا کہ اللہ و اللہ کے رسول نے فرمایا ہے بعینہ ہی پیش کرتے تھے. حق کیا ہے؟ حق کا معیار کیا ہے؟ کس بات کو حق کہنا چاہیے اور کون سی چیز ناحق ہے؟ یاد رکھیں، جو نبی بھی مبعوث ہوا، اپنی امت، اپنی قوم، اپنے زمانے کے لیے، ان لوگوں کے لیے ہر نبی پورا نظام حیات لایا. نبی صرف اللہ کی توحید کی بات نہیں کرتا، نبی صرف اپنی رسالت نہیں منواتا، بلکہ جہاں توحید باری کا اقرار ہے، ہر نبی نے توحید باری کا اقرار کرایا، اس کے بعد اپنی نبوت کو تسلیم کرنے کا حکم دیا، اور پھر پورا ایک نظام حیات دیا، جینا، مرنا، سونا، جاگنا، رشتے، ناتے، ماں، باپ، بہن، بھائی، ملک، قوم، بین الاقوامی، خرید و فروخت، بیع و شراء، عدالتیں، انصاف، عدل، سیاست، حکومت، غرض ہر شعبے زندگی میں رہنمائی کرنا، یہ فریضہ نبوت تھا. بعد میں لوگوں میں جب اپنی خواہشات کا زور ہوا
تو لوگ طریقہ یہ اختیار کر لیتے ہیں کہ اس بات کو مذہب کے حوالے سے کرتے ہیں، حالانکہ وہ ان کی اپنی ذاتی بات ہوتی ہے، اللہ کی بات نہیں ہوتی، اللہ کے نبی کی بات نہیں ہوتی. اپنی اغراض کے لیے دین کا سہارا لے کر کوئی اقتدار میں آنا چاہتا ہے، کوئی دولت کمانا چاہتا ہے. تو حق وہ ہے جو اللہ نے فرمایا، حق وہ ہے جو اللہ کے رسول نے فرمایا، اس کے علاوہ جو کچھ ہے وہ ناحق ہے. سادہ سی بات، کوئی لمبی بحث نہیں ہے اس میں. کوئی حکم کسی معاملے میں ہو، شرعی امور میں ہو، دنیاوی امور میں ہو، عبادات میں ہو، معاملات میں ہو، سیاسیات میں ہو، عدلیہ میں ہو، اگر وہ حکم اللہ اور اللہ کے رسول کا ہے تو حق ہے. اور جہاں اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کو چھوڑ دیا گیا ہے اور لوگوں نے اپنی خواہشات سے کوئی نظام بنا لیا ہے، وہ نہ حق ہے. بڑی آسانی سے یہ مثال ہمارے لیے تو یہ بڑی واضح ہے کہ ملک کو آزاد ہوئے 64-65 برس ہو گئے، پون صدی ہے ایک طرح سے. اس برِ صغیر میں مسلمانوں کی مطلق العنان حکومتیں تھیں، بادشاہ تھے، جو جی چاہتا تھا کرتے تھے، لیکن اس کے باوجود عظیم سلطنت اور بڑی بادشاہت کے باوجود علماء حق کا درجہ بادشاہ سے زیادہ ہوتا تھا، اور معاملات علماء کے مشورے سے اور دین کے مطابق طے ہوتے تھے. ہوتی ہوں گی غلطیاں بھی، ہوتی ہوں گی کوتاہیاں بھی، ہوتی ہوں گی، لیکن دین کو معاملات سے الگ نہیں کیا جاتا. بہت خوبصورت تعلیمی نظام تھے، عدلیہ علماء اور مفتیان کرام کے اختیار میں تھی، صاحب علم اور صاحب ورع و تقویٰ لوگ عدالتوں کے سربراہ ہوتے تھے اور شریعت کے مطابق فیصلے ہوتے تھے. تعلیمی نظام یکساں تھا، فقیر کے بیٹے سے لے کر بادشاہ کے بیٹے تک ایک طرح کے مدارس سے، انہی سے جرنیل بھی آتے تھے، انہی سے طبیب بھی آتے تھے، انہی میں سے علماء بھی نکل کر آتے تھے، انہی میں سے ڈاکٹر اور سائنٹسٹ بھی آتے تھے، انہی میں سے مورخ اور طبیعیات کے ماہرین بھی آتے تھے. وہ مدرسے یونیورسٹیاں تھیں، جامعات تھیں، اور تعلیمی نظام ایسا تھا کہ ہر مدرسہ خود کفیل تھا. بادشاہان وقت نے بڑی بڑی جاگیریں مدرسوں کو دے رکھی تھیں، مدارس کتابیں بھی مفت دیتے تھے، لباس بھی مفت دیتے تھے، بچوں کو خوراک بھی مفت دیتے تھے، اساتذہ کو تنخواہیں بھی دیتے تھے، جاگیروں سے آمدن آتی تھی. جب انگریز نے قبضہ کیا برِ صغیر پر، تو خود انگریز کی گواہی موجود ہے کہ مسلمانوں میں تعلیم کی شرح جو تھی وہ 84% تھی، یعنی 84% مسلمان پڑھے لکھے تھے، اور باقی 16% جو بچتے ہیں وہ تھے جو آبادیوں سے، شہروں سے دور کہیں، یا جنہوں نے تعلیم میں دلچسپی نہیں لی. ہو سکتا ہے وہ نظام پورے کا پورا دین ہی نہ ہو، لیکن پورے کا پورا دین کے خلاف بھی نہیں تھا. انگریز نے اپنا نظام بنایا، ان کا یہاں جو بندہ آیا تھا لارڈ تھامس، اس کا نام یاد نہیں ہے، میرے پاس اس کی رپورٹ پڑی ہے جو اس نے واپس جا کر برطانوی اسمبلی میں دی تھی. اس زمانے میں
19ویں صدی کے نصف میں جب انگریز یہاں آئے تو وہ اس زمانے میں وہ کہتا ہے کہ میں نے ہندوستان کے مشرق سے مغرب تک اور شمال سے جنوب تک سفر کیا ہے، میں نے پورے ہندوستان میں کوئی گداگر نہیں دیکھا اور میں نے پورے ہندوستان میں کوئی چور نہیں دیکھا، نہ کوئی گداگری کرتا ہے نہ کوئی چوری کرتا ہے، یہ تھا مسلمانوں کا نظام حکومت۔ گداگری اور چوری دونوں کی بنیاد افلاس بنتا ہے، بھوک بنتی ہے۔ جب غریب کو کچھ نہیں ملتا تو جو تکڑا ہے وہ چوری کر لیتا ہے، جو کمزور ہے وہ گداگری کرنے لگ جاتا ہے۔ تو ایسا مالیاتی نظام تھا کہ کسی بندے کو مانگنے کی ضرورت پیش نہیں آتی۔ انگریز نے پھر وہ سارا ختم کر کے اپنا نظام بنایا، مدارس سے جاگیریں چھین لی گئیں اور جو عربی فارسی پڑھے لکھے لوگ تھے ان کو سرکاری نوکریوں میں جگہ نہ دی گئی، حکم کر دیا گیا کہ ان پڑھے لکھے لوگوں کو جگہ نہ دو، جو انگریزی پڑھے گا اسے جگہ دیں گے۔ وہ سارا نظام تلپٹ کر دیا، عدالتیں اور عدالتی نظام اپنا بنایا، مالیاتی نظام اپنا بنایا اور ہندوستان میں پہلی دفعہ سود رائج کیا، سیاسی نظام اپنا بنایا اور اسے 100 سال تک چلایا، ملک پر نافذ رکھا، حکومت کی۔ پھر انگریز چلا گیا، اس کی وجوہات مختلف ہیں، ملک آزاد ہو گیا۔ لیکن ہماری یہ آزادی ایک دھوکہ ہے، ہماری یہ آزادی بالکل ایسی ہے جیسے آپ دیکھتے ہیں چوک پر، راستے میں، تھڑوں پر، ریلوے اسٹیشن پر طوطے والا بابا ایک بیٹھا ہوتا ہے، وہ قسمت کے کارڈ طوطا نکال نکال کر دکھا رہا ہوتا ہے، وہ پنجرے کا دروازہ کھول دیتا ہے، طوطا باہر نکلتا ہے، ایک کارڈ اٹھاتا ہے، واپس پھر پنجرے میں چلا جاتا ہے۔ وہ طوطا کہنے کو تو آزاد ہے، پنجرہ کھول دیتا ہے، باہر نکلتا ہے، لیکن وہ پھر پنجرے ہی میں سکون پاتا ہے۔ ہماری آزادی یہی ہے کہ ہم آزاد ہوئے لیکن جو پنجرہ انگریز نے بنایا تھا پھر مڑ کے اسی میں داخل ہو۔ آج ہمارے کسی نظام سے اسلام کا کوئی تعلق نہیں۔ ہمارا تعلیمی نظام جو انگریز نے بنایا وہ پھر بہتر تھا، آج اس سے بدتر ہو چکا ہے۔ عدالتی نظام انگریز کے زمانے میں پھر بہتر تھا، آج اس سے بھی بدتر ہو چکا ہے۔ سیاسیات غنڈا گردی، بےایمانی اور بدماشی کے سوا کچھ بھی نہیں۔ یہ سارا کیا ہے؟ ناحق۔ ہم من حیث القوم، پورا ملک ناحق میں مبتلا ہے۔ حق کیا ہے؟ حق ہے جو اللہ کا حکم ہے، جو اللہ کے رسول کا حکم ہے۔ تو فرمایا موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں بھی ایک جماعت ایسی تھی، کچھ لوگ ایسے تھے جو حق کی بات کرتے تھے، وَبِهِ يَعْدِلُونَ، اور اس کے ساتھ انصاف کرتے تھے۔ قرآن کریم کا انداز تخاطب بہت عجیب، بڑا محبوب، بہت وسیع، بہت عام فہم۔ بڑی عجیب بات ہے، علماء علمی باتیں علمی انداز میں جب کرتے ہیں تو ان میں فصاحت و بلاغت بھی ہوتی ہے، معانی کا سمندر قید ہوتا ہے تھوڑے لفظوں میں، لیکن عام آدمی کے پلے وہ باتیں نہیں پڑتی، وہ پھر علماء کے لیے رہ جاتی۔ قرآن کریم کی فصاحت و بلاغت بے مثل و بے مثال ہے، بہت وسیع معانی کو چند حروف میں قید کر دیا جاتا ہے، لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ عام آدمی بھی سمجھ سکتا ہے۔ فرمایا وَبِهِ يَعْدِلُونَ، وہ صرف حق کی بات نہیں کرتے تھے، اس بات کے ساتھ انصاف بھی کرتے تھے۔
اب حق کی بات کے ساتھ انصاف کے ہے کہ پورے خلوص دل سے اس پر عمل کیا جائے. واز تو میں بھی کہہ رہا ہوں، بے شمار لوگ کہتے ہیں، آپس میں ہم بیٹھتے ہیں تو ایک دوسرے کو اچھی بات کی تلقین کرتے ہیں، لیکن جب عمل کا وقت آتا ہے تو خود اس اچھی بات کو الگ رکھ دیتے ہیں، ہمارا عمل ٹھیک نہیں ہوتا. یہ کیا ہے؟ یہ حق کے ساتھ ناانصافی ہے. یعنی حق کو آپ جانتے ہیں، اس کے ساتھ عدل نہیں کر رہے. اور عدل کا مقابل کیا ہوتا ہے؟ عدل کا مقابل ہوتا ہے ظلم. یعنی آپ حق کو جانتے بھی ہیں، بیان بھی کرتے ہیں، پھر اس کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں، اس پر عمل نہیں کرتے. اگر کرتے ہیں تو دکھاوے کے لیے کرتے ہیں، خلوص سے نہیں کرتے. تو قرآن کریم فرماتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں ایک جماعت ایسی تھی جو حق کی بات کرتے تھے، یہدون بالحق، حق کی ہدایت کرتے تھے، حق کی بات بیان کرتے تھے، وبہ یعدلون، اور اس حق کے ساتھ انصاف بھی کرتے تھے، خود بھی خلوص دل سے اس پر عمل بھی کرتے تھے. اور یہ وہی لوگ ہیں کہ جب انہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ نصیب ہوا تو ایمان لے آئے، مسلمان ہو گئے. وہی خوش نصیب ہیں کہ جو یہودیت پر قائم تھے، جب انہیں بعثت نبوی کا سنہری دور ملا تو مشرف با اسلام ہو گئے، اور اسلام میں بھی اللہ نے انہیں بڑے مدارج دیا اور اعلیٰ رتبہ دیا صحابہ کرام میں. تو بڑی صاف اور واضح بات ہے، حق کے ساتھ ظلم کیا ہے. ایک چھوٹی سی مثال جس سے آپ بالکل سمجھ جائیں گے کہ رات دن ہمارے ٹیلی ویژن پہ چلتا رہتا ہے کہ فلاں بینک میں جمع کرو، ہر مہینے منافع پاؤ 8.5%، 9.5%. یہ جو ہر مہینے منافع ملتا ہے 8.5% یا 9.5%، یہ کیا ہے؟ سود. اب سود چونکہ قرآن کریم نے بڑی سختی سے منع کیا ہے اور فرمایا ہے کہ جو سود کھاتا ہے اس کا اللہ اللہ کے رسول کے ساتھ اعلان جنگ ہے. اب حق کے ساتھ ظلم کیا ہے کہ سود کا نام منافع رکھ کے مسلمانوں کو ترغیب دی جا رہی ہے، کھاتے رہو کھاتے رہو کھاتے رہو، اور بے شمار لوگ کھا رہے ہیں. جی منافع ہے، ہم نے رقم دی ہوئی ہے اس پر منافع. خدا کے بندو، سود بھی تو کوئی رقم دیتا ہے تو اس پر لیتا ہے، سود بھی ہوا میں تو نہیں ہوتا. جو سود لیتا ہے وہ پہلے کوئی رقم دیتا ہے تو اسی پر سود لیتا ہے. تم نے رقم دی ہوئی ہے، تم اس پر سود کھا رہے ہو جو حرام ہے. لیکن حق کے ساتھ ظلم یہ ہے کہ اس کا نام بدل کر منافع رکھ دیا اور کھاتے رہے. تو کیا اس طریقے سے کوئی اللہ کریم کو دھوکہ دے سکتا؟ یہ تو اپنے آپ کے ساتھ دھوکہ ہے. وہ تو پتہ چلے گا جب آنکھ بند ہوگی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد عالی ہے نا کہ الناس نیام او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ لوگ دنیا میں ایسے جی رہے ہیں جیسے سویا ہوا بندہ ہوتا ہے، سو رہے ہیں. سونے والوں کو گرد و پیش کا، آگے پیچھے کا کوئی پتہ نہیں ہوتا، سو رہا ہے جب تک آنکھ کھلتی نہیں، بے خبر ہے. فرمایا جب آنکھ کھلے گی حیران رہ جائیں گے، یعنی جب موت آئے گی تو یہ جاگیں گے اور حقائق سامنے آئیں گے، تو پھر پتہ چلے گا کہ ہم کرنا کیا چاہیے تھا، کرتے کیا ہے. تو ہم اپنے آپ کے ساتھ دھوکہ کر رہے ہیں، یہ ناحق ہے، یہ ظلم ہے. وَمِن قَوْمِ مُوسَىٰ أُمَّةٌ يَعْدُونَ بِالْحَقِّ وَبِهِ يَعْدِلُونَ. موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں ایک جماعت ایسی بھی تھی جو حق کی بات کرتے تھے اور حق کے ساتھ انصاف کرتے تھے. وَقَطَعْنَا مُثْنَتَ عَشْرَةَ أَسْبَاطًا أُمَمًا. ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو 12 قبائل میں تقسیم کر دیا. تقسیم الہی بھی عجیب ہوتی ہے. اب ہم
پاکستان میں رہتے ہیں تو شاید ہمیں پاکستانی تلاش کرنے سے نہ ملے لیکن پنجابی، سرحدی، سندھی، بلوچ مل جائیں گے. علاقائی جو ہیں جگہیں، ان کے صوبائی جو جگہیں ہیں ان سے ہم تقسیم ہو گئے. پھر اس سے آگے چلے تو اقوام آ گئیں، قومیں اپنی اپنی ہیں. پھر قوموں سے آگے چلیں تو ہر قوم میں قبیلے اپنے اپنے ہیں. جہاں کوئی ایک نامور بندہ پیدا ہوا ہے، اس کے نام پر اس کی نسل کا نام چلنے لگ گیا تو بے شمار قبائل بن گئے. تو ان میں بھی اللہ کریم نے کوئی 12 شخص ایسے مقرر فرمائے کہ پوری قوم 12 قبائل میں تقسیم ہو کر 12 حصے بن گئے. اب انہیں ضرورت پیش آئی، موسیٰ علیہ السلام سے عرض کی کہ ہم دشت میں آ گئے ہیں آبادیاں چھوڑ کر، اور سمندر پار کیا، فرعون غرق ہو گیا، آگے ایک دشت میں آ گئے ہیں، یہاں تو پانی نہیں ملتا. وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ إِذِ اسْتَسْقَىٰ قَوْمُهُ. جب موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے پانی کی درخواست کی، پانی کے لیے دعا کی، چاہا کہ موسیٰ علیہ السلام پانی کے لیے دعا کرے، اس دشت میں تو پانی نایاب ہے، جس جنگل میں، جس صحرا میں، جس پہاڑی علاقے میں ہم آ گئے ہیں اس میں تو پانی نہیں ملتا، تو فرمایا موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے حکم دیا، اَنِزْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ، اپنا عصا پتھر پر مار کے. فم بجست من حسنت عشرت عینا، عصا مارنے کی دیر تھی کہ اس پتھر سے 12 چشمے الگ الگ پھوٹ نکلے. قادر مطلق ہے، چاہتا تو بارش برسا دیتا، چاہتا تو اپنی قدرت کاملہ سے دریا بہا دیتا، نہر جاری کر دیتا، چشمہ جاری کر دیتا، لیکن دنیا عالم اسباب ہے. اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں نا کہ کام کاج کچھ نہ کرو یہ توکل ہے، ان کے لیے اس میں سبق ہے کہ قدرت دنیا میں جتنے کام کرتی ہے، قادر مطلق بھی دنیاوی اسباب کے اختیار کرنے کا حکم دیتا ہے. ہر کام کے پیچھے ایک دنیاوی سبب ہوتا ہے، چونکہ قدرت کا اپنا بنایا ہوا قانون ہے کہ یہ عالم اسباب ہے. روزی ہر ایک نے اپنا نصیب پا لینا ہے، کام اس لیے کرنا ہے کہ یہ اللہ کا حکم ہے، یہ سبب اختیار کرنا ہے. جائز اور حلال مزدوری کرے، محنت کرے، کاروبار کرے، اور پھر اللہ سے دعا کرے کہ اس میں مجھے حلال روزی بھی دے اور میری روزی میں برکت بھی دے. چنانچہ حکم دیا کہ پتھر پر عصا مارو، یعنی سبب اختیار کیجیے. آپ نے عصا مارا تو اس میں سے 12 چشمے پھوٹ نکلے. اب 12 قبائل تھے، اللہ نے 12 چشمے جاری کر دیے. بعض مفسرین کے نزدیک وہ ایک چٹان تھی جو پہاڑ میں تھی، اور بعض حضرات نے لکھا ہے کہ وہ ایک گول مٹول سا پتھر تھا جتنا گھڑا بھر ہوتا ہے، تو اس پر موسیٰ علیہ السلام نے عصا مارا، اس میں چشمے جاری ہو گئے. جب انہیں پانی کی ضرورت ہوتی چشمے جاری ہو جاتے، جب وہ دشت کا وہ علاقہ چھوڑ کر کہیں آگے جاتے تو اپنا پتھر اٹھا لیتے، وہاں جا کے رکھ دیتے، جب وہاں ضرورت ہوتی لوگ پانی کے لیے آتے تو اس میں سے چشمے جاری ہو جاتے. تو بہرحال دونوں باتیں درست ہو سکتی ہیں، اللہ قادر ہے. ویسے بھی تو اس نے اپنی قدرت کاملہ سے مجھ سے پانی جاری فرما دیا. قد علم کل اناس مشربہم، ہر آدمی کو اپنا پانی لینے کا مقام بتا دیا گیا.
دنیا کے نظام کی طرف اشارہ ہے کہ ہر آدمی اپنی ذمہ داری اور اپنے کام سے مطلب رکھے. 12 قبائل تھے, 12 چشمے جاری ہو گیا, اب دوسرے چشمے میں کیا آ رہا ہے, اس کا پانی ٹھنڈا ہے یا میٹھا ہے, اس کا پانی گدلا ہے یا صاف ہے, اس سے دوسرے کو تعلق نہیں, تم اپنے چشمے سے پانی بھرو. دنیا میں بے شمار مصیبتیں ہماری وہ ہیں جو ہم نے زبردستی اپنے گلے چموڑ رکھی ہیں, وہ ہمارا درد ساری نہیں, ذمہ داری کسی اور کی ہے. اور ہمارا طرز زندگی یہ ہو گیا کہ جو اپنے ذمے کام ہے اس کی فکر ہی نہیں, دوسروں نے اس نے یہ نہیں کیا, فلانے نے یہ نہیں کیا, فلانے نے وہ نہیں, بھائی فلانے نے یہ کیا یا وہ کیا اس کا جواب تو فلانا خود دے گا, آپ کے اپنے ذمے جو ہے وہ آپ نے کر دیا. یہ بیماری ہے جس میں آج ہم مبتلا ہیں. دوسروں کی فکر ہر ایک کو ہے, کسی کے پاس 10 منٹ بیٹھ جاؤ تو کتنے بندوں کا شکوہ کر دے گا, اس نے یہ کیا, اس نے وہ کیا, فلاں ٹھیک نہیں کر رہا, اپنی کوئی بات نہیں کرے گا کہ میں نے اپنی ذمہ داری پوری کی ہے یا میں اپنا کام ٹھیک کر رہا ہوں. سو معاشرے میں تنظیم تب آتی ہے, اعتدال تب آتا ہے, انصاف تب ہوتا ہے, معاشرہ خوشحال تب ہوتا ہے جب ہر آدمی اپنی ذمہ داری سے کام رکھے, اپنی ذمہ داری پوری کرے. پھر فرمایا انہیں دھوپ نے ستایا, وحشت ناک جنگل تھا اور سہارا نما جگہ تھی, کہیں چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں, کہیں ریت, سایہ دار جگہ کم تھیں. پھر انہوں نے دعا کی, وَظَلَّ اللَّهُ عَلَيْهِمُ الْغَمَامَ. پھر انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے درخواست کی, موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی, ہم نے بادل کو حکم دے دیا, ان پر سایہ کر لو, جدھر جدھر یہ سفر کرتے رہیں تم ان پر سائبان بنے رہو, جدھر جاتے بادل کا سایہ ساتھ ساتھ ہوتا اور سورج کی گرمی سے انہیں بچاتا, دن بھر سائبان بنا رہتا. پھر انہیں بھوک کی شکایت ہوئی, اس جنگل میں تو شکار بھی بہت کم ہے, پھلدار درخت بھی بہت کم ہیں, پانی عام جنگل میں تو ملتا نہیں کہ کہیں کوئی پھل ہو یا کہیں کوئی فروٹ ہو یا کوئی کھانے کی چیزیں اناج ہو, تو یا اللہ ہم یہاں کھائیں کیا. فرمایا, وَأَنزَلْنَا عَلَيْهِمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى, ہم نے ان پر من و سلوا, میٹھا اور نمکین دونوں طرح کا کھانا آسمانوں سے نازل کرنا شروع کر, یعنی کھانے کی جتنی قسمیں بھی ہوں, 85 قسمیں آپ گن لیں, 2 میں سے ایک قسم میں آئے گی, یا وہ میٹھی ہوگی یا نمکین ہو. تمام کھانوں کو اگر ہم تقسیم کرنا چاہیں تو ان کی 2 اقسام بنیادی بنیں گی, پھر آگے ان کی قسمیں کتنی ہیں, لیکن بنیادی طور پر کھانے کی 2 ہی قسمیں ہیں, ایک میٹھا, ایک بغیر میٹھے کے نمکین. تو فرمایا, ہم نے دونوں طرح کے کھانے ان پر نازل فرما دیے, میٹھے بھی نمکین بھی, بنے بنائے کھانے انہیں آسمانوں سے نازل ہو جاتے. اب بعض حضرات نے لکھا ہے کہ کوئی میٹھی سی چیز جھاڑیوں پر رات کو لگ جاتی تھی, جسے اتار کر وہ کھا لیتے تھے. تو اب بھی جنگلوں میں, جو ہمارے جنگلوں میں جنگلی زیتون پایا جاتا ہے جسے ہم کو کہتے ہیں, یہ جنگلی زیتون ہے, اور اس پر اصلی زیتون پیوند کیا جائے تو اس پہ چل بھی پڑتا ہے. تو ہم شکار جاتے تھے سردیوں میں, تو یہ جو چھوٹی چھوٹی جھاڑیاں کو کی ہوتی تھی ان کے ساتھ سفید رنگ کی تاریں سی وہ جمع ہو جاتی تھی, ہم توڑ کے کھاتے تھے, نہایت شیریں, نہایت میٹھی ہوتی تھی.
اور ہم یہ سوچا کرتے تھے کہ یہ کوئی اسی من کا حصہ رہ گیا ہے بنی اسرائیل کا جو جھاڑیوں پہ لگا کرتا تھا، شاید اس طرح کا ہے. بہرحال وہ تو اللہ ہی کو حقیقت حال معلوم ہے، لیکن یہ بات قرآن کریم ارشاد فرما رہا ہے کہ انزلنا علیہم المن والسلوى، ہم نے ان کو دونوں طرح کے کھانے عطا فرمائے، میٹھے بھی نمکین بھی. کلوا من طیبات ما رزقناکم وما ظلمونا ولکن کانوا انفسهم یظلمون. ہم نے کہا کہ بہت پاکیزہ چیز ہم نے تمہیں آسمانوں سے نازل کی ہے، نہ اس میں کسی دکاندار کا کو ہاتھ لگا، نہ اس میں کسی کاریگر کا ہاتھ لگا، نہ اس میں کسی کا برتن لگا کہ وہ صاف تھا یا نہیں تھا، یا ہاتھ پاکیزہ تھے یا نہیں تھے، یا بندہ باوضو تھا یا بے وضو تھا، یا اس کا کمائی حلال تھی جائز تھی یا نہ، کچھ بھی نہیں. براہ راست اللہ نے تمہیں اپنی بارگاہ سے پاکیزہ رزق دے دیا. شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ تعالی علیہ شکار کیا کرتے تھے، تو کسی نے ان پر اعتراض کیا کہ آپ عالم دین ہیں اور مقتدا ہیں ایک بڑی مخلوق کے اور پیشوا ہیں، تو شکار جیسی فضول بات پہ آپ دن ضائع کر دیتے ہیں، یہ کیا بات ہوئی آپ جانور شکار کرتے پھرتے. انہوں نے فرمایا کہ تم بات کو سمجھتے نہیں ہو، جانوروں کو شغل کے لیے مارنا جائز نہیں ہے کہ آپ جائیں اور دس دس بیس بیس جانور مار کر چھوڑ دیں، یہ درست نہیں ہے. لیکن کھانے کے لیے شکار کرنا اللہ نے جائز قرار دیا ہے اور حلال ہے. اور اس میں دو فائدے ہیں. فرمانے لگے ایک تو یہ ہے کہ جہاد کی تربیت ہوتی رہتی ہے، بھاگ دوڑ بھی، ورزش بھی ہو جاتی ہے، نشانہ بازی کی مشق بھی ہو جاتی ہے. جہاد کی اعلیٰ تربیت جو ہے وہ شکار میں. دوسرا یہ اطیب الرزق ہے، پاکیزہ ترین رزق ہے کہ جو آپ گولی مارتے ہیں یا تیر مارتے ہیں یا نیزہ مارتے ہیں، جانور گر گیا اللہ کا نام لے کر اسے ذبح کر لیا، تو براہ راست اللہ سے آپ نے رزق لے لیا. درمیان میں نہ کوئی منڈی آئی، نہ مارکیٹ آئی، نہ کوئی سوداگر آیا، نہ تاجر آیا، کسی کا درمیان میں واسطہ نہیں. پاکیزہ ترین رزق ہے، اطیب الرزق ہے. تو اللہ فرماتے ہیں انہیں بھی ہم نے یہ فرمایا کلوا من طیبات، ہم نے نہایت پاکیزہ نعمتیں عطا فرمائیں، کھاؤ پیٹ بھر کے کھاؤ، جتنا جی چاہے کھاؤ، لیکن ایک دوسرے سے چھپانا نہیں. بے روزانہ تازہ مل جاتا ہے، آسمانوں سے نازل ہو رہا ہے، اللہ کریم دے رہے ہیں، تو پھر چھپا کے رکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو اللہ کریم نے منع کر دیا کہ چھپانا نہیں. لیکن وہ باز نہ آئے، جس کے قابو آتا وہ کھانے سے زیادہ لے جاتا، پھر جو بچ جاتا اسے چھپا کے کہیں بستر بستر میں چھپا دیا کہیں، تو صبح جب دیکھتا تو وہ گلا سڑا ہوا ہوتا. اللہ کریم فرماتے ہیں ہم نے تو انہیں فراوانی سے رزق دیا اور ہر طرح کا کھانا. مفسرین کرام نے، ترجمے والے حضرات نے، تو الفاظ کا ہی ترجمہ کرنا تھا، تو انہوں نے ترنجبین اور بٹیریں اس ترجمے میں لکھا ہوا ہے. لیکن قرآن کریم کا جو براہ راست مفہوم ہے، من و سلوہ سے مراد میٹھا اور نمکین، دونوں طرح کا کھانا. اور جتنے کھانے دنیا کے ہیں یہ ان دو قسموں میں آ جاتے ہیں، یا نمکین ہوگا یا میٹھا ہوگا. تو بہرحال اللہ نے انہیں کتنے کھانے دیے، کیا کیا نعمتیں دی، وہ رب جانے اور اس کا کام جانے. لیکن یہ فرمایا کہ اب اس میں ہیرا پھیری نہ کرنا، یہ تو تمہیں مفت اللہ کی طرف سے مل رہا ہے،
تو یہ نہ ہو کہ کوئی کہیں گیا ہوا ہے تم اس کا پیچھے سے کھانا اٹھا لو، اپنے حصے سے زیادہ جمع کر لو، دوسروں کی رہنے نہ دو، لیکن لوگ باز نہ آئے، چھینا جھپٹی پہ آ گئے، جمع کر لیتے، چھپا لیتے. فرمایا پھر وما ظلمونا، انہوں نے ہمارے ساتھ زیادتی نہیں کی، ہماری نافرمانی کر کے کوئی بندہ ہمارے ساتھ زیادتی نہیں کرتا، ولیکن کانوا انفسہم یظلمون، وہ اپنے آپ کے ساتھ ظلم کرتے تھے. اس کا نتیجہ ان کے حق میں کوئی اچھا نہیں ہوا، اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ نعمتیں بند ہو گئیں. ان کو بڑے انعام دیے گئے تھے. مفسرین کرام لکھتے ہیں کہ بچہ پیدا ہوتا تو اسے وہ جو لباس پہناتے، جوں جوں بچہ بڑا ہوتا جاتا لباس اس کے ساتھ خود بڑا ہوتا جاتا، بدلنا نہیں پڑتا تھا، میلا نہیں ہوتا تھا، صاف رہتا تھا. بچہ جوان ہو جاتا تو وہی لباس اس جوان پہ بھی پورا ہوتا تھا، بڑھتا جاتا تھا ساتھ ساتھ. بے شمار سہولتیں اللہ نے دیں، لیکن جب نافرمانیاں کی تو بند ہو گئیں. اور یہ انہوں نے اپنے آپ کے ساتھ ظلم کیا. تو پتہ چلتا ہے کہ آج کل ہمارے ہاں بڑے دعوے ہو رہے ہیں، قیام امن کی میٹنگیں ہو رہی ہیں. قیام امن کا سادہ سا طریقہ ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول کی بات مان لو، اس پر عمل کرو، امن ہو جائے گا. عدل کرو حق کے ساتھ، امن ہو جائے گا. اور اگر تم نہیں مانو گے اور اپنی ہی ٹھونسنا چاہو گے تو امن کیسے ہوگا؟ ممکن نہیں ہے. فرمایا یہ تو ایسے بدنصیب لوگ تھے کہ ہم نے انہیں حکم دیا چلو یہ نعمت تو تم نے گنوا دی زیادتی کر کے، اب یہ کرو یا اللہ اب ہم کہاں جائیں. موسیٰ علیہ السلام نے پھر دعا کی، یا اللہ یہ نادان تھے، جاہل تھے، انہوں نے ظلم کیا، زیادتی کی، لیکن تو مہربانی فرما. اللہ نے فرمایا اچھا ایسا کرو، یہ جو بہت بڑا شہر ہے اس میں گھس جاؤ، اس شہر کے باسی بھاگ جائیں گے تمہارے آنے سے، بھرے ہوئے گھر دولت کے، نعمت کے، مال و منال کے چھوڑ جائیں گے، اور تم وہاں جا کر بس جاؤ اور کھاؤ پیو، تمہارے لیے ہم نے حلال کر دیا، تمہارے لیے وہ مال غنیمت ہے، وہ تم سے لڑیں گے بھی نہیں، بھاگ جائیں گے. وَإِذْ لَهُمْ اسْكُنُوا حاضل کریا تھا، جب انہیں یہ حکم دیا گیا کہ اس شہر میں بس جاؤ، وکلو میں نہ ہے سوشے تم، اور جو نعمتیں یہ بھرا پورا آباد شہر ہے، کھاؤ پیو سب تمہارے لیے حلال ہے، یہ تمہارے لیے مال غنیمت ہے، اللہ کا انعام ہے. لیکن دو شرطیں ہیں. ایک یہ ہے وکولو حتہ تم، حتہ تو حتہ اس زبان میں توبہ کو کہتے ہیں، کہ توبہ توبہ کہتے ہوئے وَدْخُلْ بَابَ سُجَّدًا، اور دروازے سے سر جھکا کر سجدے کی کیفیت میں ہو کر، اللہ کے سامنے سر جھکا کر اور توبہ توبہ کرتے ہوئے گزرو، یہ شہر تم پر حلال ہے، ساری نعمتیں تمہارے لیے ہیں، کھاؤ پیو موج کرو، اور صحرا کی بجائے بڑے بڑے گھروں میں بس جاؤ. اگر تم توبہ کرتے ہوئے، سجدہ کرتے ہوئے، سر جھکائے ہوئے دروازے سے داخل ہوئے، تو شہر تو تمہیں مل ہی گیا، نعمتیں بھی مل گئیں، گھر بھی مل گئے. نغفر لکم خطیاتکم، ہم تمہارے پچھلے سارے گناہ بھی معاف کر دیں، جو غلطیاں تم کر چکے ہو، جو تم سے کوتاہیاں ہوئی ہیں، گوشالے کو پوجنے لگ گئے، وہاں سے جان چھٹی تو صحرا میں آ کے بھی تم نے ناشکری کی، نعمتوں کی ناشکری کی، وہ تم پر بند ہو گئیں. اب اس شہر میں داخل ہو جاؤ، سر جھکا کر توبہ توبہ کرتے ہوئے چلے جاؤ، تمہارے گناہ بھی معاف کر دیں گے اور تمہارے لیے یہ نعمتیں بھی حلال ہیں. ایسے بد نصیب تھے کہ فرمایا سنزید المحسنین، اور جس میں احسان ہوتا ہے قلبی کیفیت، خلوص، جس میں جتنا خلوص ہوگا اس کو اتنا زیادہ انعام دیں گے، اور انعامات بڑھا دیں گے. فبدل الذین ظلموا منہم قولا غیر الذی قیل لہم، لیکن ان میں ایسے ظالم بھی تھے کہ جو بات انہیں کہی گئی تھی وہ انہوں نے اس سے بدل دی. انہیں کہا گیا تھا حتہ تن،
وہ کہنے لگے ہنتاتن ہنتاتن کرتے ہوئے داخل. ہتا کا مطلب توبہ تھا, ہنتا گندم کو کہتے تھے ان کی زبان. تو وہ بھوک بھوک غلہ غلہ روٹی روٹی کرتے ہوئے گھس گئے. انہوں نے فبدل الذین ظلموا منهم قولا غیر الذی قیل لهم, انہوں نے جو ان میں ظالم تھے جو لفظ کہنے کا حکم دیا گیا تھا اسے دوسرے لفظ سے بدل دیا. نتیجہ کیا ہوا؟ فارسلنا علیہم رجزا من السماء, ہم نے ان پر آسمان سے مصیبتیں بھیج دی. بعض علماء فرماتے ہیں کہ طاعون پہلی دفعہ بنی اسرائیل پر نازل ہوا تھا اس جرم میں, ان میں وہ طاعون کی وبا پھیل گئی اور ڈھیروں کے ڈھیر مرنے شروع ہو گئے. تو ہم نے آسمان سے ان پر مصیبتیں نازل کر دیں, بما کانوا یظلمون, کہ وہ زیادتی کرتے تھے ظلم کرتے تھے. تو آپ اندازہ کر لیجئے قرآن کریم یہ حکایات حقائق کے لیے بیان نہیں کرتا, اس سے سبق سیکھنے کے لیے ارشاد فرماتا. آج ہم اپنا کردار دیکھیں, ارشاد باری کیا ہے, فرمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے, اور ہم کیا کر رہے ہیں, اور کس طرح سے ہم حق کو بدل کر دین کے نام پر دنیا کماتے ہیں. اب مزے کی بات یہ ہے کہ ہر بندہ جو برائی کرتا ہے اس کے لیے ایک جواز تراش لیتا ہے. ڈاکو سے پوچھو تو کہتا ہے جی اور کیا کریں, روزگار تو ملتا نہیں اور کوئی راستہ نہیں, گویا ڈاکہ حلال ہو گیا. ہر بندہ برائی کا جواز, جب یہ برائی کے جواز تراشے جاتے ہیں تو زمین تو زمین, زمین سے تو مصیبتیں آتی ہیں, آسمانوں سے بھی مصیبتیں نازل ہوتی ہیں. تو پھر ان مصیبتوں کو سیاسی جماعتیں روک لیں گی, حکمران روک لیں گے. یہ ہم سب کو اجماعی طور پر عام آدمی سے لے کر حکمرانوں تک, علماء سے لے کر سیاستدانوں تک, اللہ کی بارگاہ میں واپس آنا ہوگا, اللہ کے قانون کو اختیار کرنا ہوگا, اللہ کے نبی کا اتباع اختیار کرنا ہوگا, تو یہ ساری چیزیں راحت میں تبدیل ہو جائیں. نہیں کریں گے تو طرح طرح کے عذاب جنم لیتے رہیں گے اور ہم اس کا مداوع کرتے رہیں گے اور یہ مصیبتیں بڑھتی رہیں گی. اللہ کریم ہم سب کو یہ شعور بھی بخشے, توفیق بھی عمل کی دے, اور جو گناہ ہم کر چکے ہیں ان سے خلاصی بھی عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ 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 اللہ. حضرت امیر محمد اکرم آوان مد ذلہ العالی دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں, اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں. موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی بوچھال اور نور پور سے گزرتے ہوئے دارالعرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں. حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے, جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا. وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں. وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں.
ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں، ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے۔ اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے، نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے۔